مزید اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور نئی آنے والی ویڈیوز کی معلومات کے لیے بیل آئیکن پہ دبائیں۔ اور آج میں آپ کے لیے لائے ہوں انتہائی انٹرسٹنگ ویڈیو کہ آپ اپنے نام کی رنگ ٹیون کیسے بنا سکتے ہیں۔ جب بھی آپ کے موبائل پر کوئی کال آئے تو آپ کا موبائل آپ کا نام لے کے بتائے کہ آپ کو کال آئی ہے۔ اس طرح آپ اپنے نام کی رنگ ٹیون بنا کے اپنے دوستوں کو، اپنے فرینڈز کو، اپنی فیملی میں سب کو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ چلے آئیں ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے کیجئے یہ کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کے پاس نئی نئی اچھی ویڈیو آتی رہیں۔ تو سب سے پہلے ہم واپس جائیں گے، اپنے موبائل میں گوگل کروم اوپن کریں گے، کروم براؤزر اوپن کریں گے، کوئی بھی براؤزر ہو سکتا ہے۔ تو یہاں لکھیں گے FDMR اور ساتھ میں وہ نام لکھ دیں گے جس نام کی ہم نے رنگ ٹیون بنانی ہے۔ میں نے نبیل کے نام سے بنانی ہے تو اس لیے میں نبیل لکھ دوں گا۔ یہ دیکھیں تو لکھتے ہی ہمارے پاس یہ لنک اوپن ہو جائیں گے۔ یہ کافی زیادہ لنک ہیں، اگر آپ فرسٹ والا یوز کر سکتے ہیں، فرسٹ یا سیکنڈ۔ اس میں FDMR اوپن ہو جائے گا ویب سائٹ۔ اس میں آپ نیچے جائیں گے تو یہاں ڈاؤن لوڈ کا بٹن آ جائے گا۔ اس گرین کلر کے بٹن پر کلک کریں گے تو یہ ایڈ آ گئی ہے، ادھر چلی جائے گی۔ یہ دیکھیں یہ آ گیا ہے۔ اب ہم اسے پلے کر کے دیکھیں گے کہ یہ کیسے چلتی ہے۔ یہ تھوڑے چند سیکنڈ لے گی، تقریباً 10 سیکنڈ یہ آپ کا نام لوڈ کرنے میں۔ یہ دیکھیں چل پڑی ہے۔ یہ دیکھیں آپ کے نام کی رنگ ٹیون بن چکی ہے۔ آپ اسے یہاں ڈاؤن ایرو کے بٹن پہ کلک کر کے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ 2-3 سیکنڈ میں یہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی۔ یہ دیکھیں ڈاؤن لوڈ ہو گئی۔ آپ اسے اوپن کر کے اپنے موبائل کی رنگ ٹون لگائیں، چاہے واٹس ایپ پہ لگائیں، ایمو پر لگائیں، کہیں بھی لگا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کے پاس اچھی اچھی نئی لیٹسٹ ویڈیو آتی رہیں، اور بیل کا آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ لیٹسٹ اپڈیٹ کے پاس سب سے پہلے پہنچیں۔ اللہ حافظ۔